اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ خیر عافیت سے ہوں گے۔ آج کی اس ایڈورٹائزنگ ویڈیو میں میں ایک 5 مرلے کا پلاٹ ہے باربرا ٹاؤن فیز 1 میں جو کہ سیل کرنا چاہتا ہوں۔ یہ انتہائی اعلیٰ لوکیشن کا پلاٹ ہے۔ میں نے کوشش کی ہے کہ اس میپ کے ذریعے سے یا اس ویڈیو میں جو میں نے آپ کو لوکیشنز بھیجی ہیں اس کے ذریعے سے بتا سکوں اس کی ایگزیکٹ لوکیشن کیا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کارنر کے پلاٹ کے اوپر نہ تار ہے نہ کھمبا ہے، ہر لحاظ سے یہ صاف ستھرا پلاٹ ہے۔ اس کے دائیں بائیں بہت اچھے خوبصورت گھر بنے ہوئے ہیں۔ کسی بھی پلاٹ کی اچھائی میں یہ چیز بہت میٹر کرتی ہے کہ وہ ایریا پرسکون ہو، وہاں پہ کوئی شور شرابہ نہ ہو۔ اس کی اپروچ انتہائی اعلیٰ ہے۔ خیابان جنار روڈ سے جب آپ آتے ہیں تو بالکل یہ واکنگ ڈسٹینس کے اوپر ہے۔ موٹر وے لنک روڈ جس کو بولتے ہیں امرتساری دی روڈ، اس سے بھی یہ بالکل واکنگ ڈسٹینس کے اوپر موجود ہے۔ پرائس اس کی انتہائی مناسب ہے، مارکیٹ کے مطابق ہے، کوئی ایکسٹرا آرڈنری پرائس نہیں ڈیمانڈ کی جا رہی۔ میں کوشش کروں گا، یہ جہاں پہ یہ ویڈیو بلنک کر رہی ہے بیسیکلی یہ پلاٹ ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں میں اس کی لوکیشن بھی ڈال دوں، پن لوکیشن، تاکہ آپ خود سے اس کو کسی وقت بھی جا کے وزٹ کر سکیں۔ تو انتہائی اعلیٰ لوکیشن ہے جی، آپ اس پوری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، اس سے پلاٹ کے جو اچھائیاں برائیاں سب دیکھیں سمجھیں، پھر اس پلاٹ کی پرائس نیگوسیشن کے لیے مجھ سے رابطہ کریں۔ بہت شکریہ جی، اللہ نگہبان۔